बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं मुस्तफ़ा आवान मैदान के प्लेटफॉर्म और प्रेस क्लब नौशहरा वादी सून के प्लेटफॉर्म से जी सेगमेंट है जी इंटरव्यू टाइम। और आपको पता है कि इस प्लेटफॉर्म से मैं डिफरेंट इंटरव्यूज़ कर रहा हूँ, डिफरेंट पर्सनैलिटीज़ की, डिफरेंट प्रोडक्टिव पर्सनैलिटीज़ की। तो जनाब जो आज की पर्सनैलिटी है यानी वो भी सियासी, समाजी और बड़ी ज़बरदस्त किस्म की पर्सनैलिटी अभी जनाब हमें हम आपको मिलवाते हैं उनसे। और बताता चलूँ मैं आपको कि आपको पता कि ये प्लेटफॉर्म है पॉजिटिव लोगों के लिए, वो लोग जिन्होंने वादी सून के लिए कुछ किया, कुछ प्रोडक्टिव काम किया। तो चलिए मैं ज़्यादा आपके दरमियान नहीं रहता और बात करते हैं जो आज की पर्सनैलिटी है। जी ये पर्सनैलिटी आपके सामने है हाजी रब नवाज साहब। अच्छा मेरे भी बड़े मोहसिन हैं और जहाँ इससे पहले कि मैं सर की तरफ आऊँ, मैं थोड़ा सा आपको ये ज़ाती तजर्बा मैं आपको ये बता रहा हूँ कि मेरे बड़े अच्छे इनसे एक फैमिली रिलेशन है बहुत ज़्यादा। बेसिकली ये बिजनेसमैन है। तो जहाँ तक ये प्रेस क्लब की बात है कि जैसे हमने इसका इजरा किया है, तो जिन लोगों को बहुत ज़्यादा खुशी हुई और जिन लोगों ने बहुत ज़्यादा अप्रिशिएट किया और बहुत हद तक हमें सपोर्ट किए कई चीज़ों में। अब हाजी साहब ने मुझे मना किया कि वो मैं आपको ना बताऊं, लेकिन आप ये कह लें कि इन्होंने हमें हर तरह की सपोर्ट जो ज़रूरत थी हाजी साहब ने वो एहसान फरमाया। मैं समझूंगा कि वादी सून के लिए उन्होंने किया। तो चले जी अब मैं ज़्यादा वक्त नहीं लेता, चलते हैं। हाजी साहब कैसे हैं जनाब? जनाब वालेकुम, ठीक है। अच्छा सर कैसा लग रहा है इंटरव्यू? माशाल्लाह सर बहुत खुशी हुई है आपके इस इदारे में आने की, तो हमें तो बहुत खुशी हुई है। वैसे भी हमारे इलाके में जो अच्छे काम हो, अच्छी शख्सियत हो, उसको हम बहुत अप्रिशिएट करते हैं। शुक्रिया सर। तो हमें बहुत खुशी है कि आप इधर आ रहे हैं और हमारे इलाके की खिदमत करेंगे, हमें भी खुशी होगी और हम भी इंशाल्लाह आपके साथ जो ताउन हो सकता है करेंगे। बहुत किया है और मैं ये कहता हूँ कि दोस्तों से कि आप यकीन कीजिए कि ये जो मैंने जिम्मेदारी उठाई है, आप ये कह लें कि मैं बिल्कुल औहदों के पीछे नहीं पड़ने वाला। तो उसमें एक बहुत बड़ा फैक्टर ये था कि हाजी साहब जैसी एक बिल्कुल इम्पार्शल सी पर्सनैलिटीज जो अभी ये बताएंगे अपने कारनामे, तो आपको पता लगेगा कि ये वादी सून के लिए क्या किया है या क्या सोचते हैं। तो ये जो मैंने जिम्मेदारी उठाई तो उसमें से एक प्रेशर आप ये भी समझ लें कि हाजी साहब की जो एक चाहत थी, एक मोहब्बत थी, ये सर वो भी प्रेशर ही होता है ना मोहब्बत में भी, क्या कि आपने अप्रिशिएट करना है या ओब्लाइज करना है। ठीक हो गया। तो प्रेस क्लब पे सर आप खुश हैं? बहुत खुशी हुई है कि पहला आपका जो लीगैलिटीज और कानूनी तौर पे हम कोशिश कर रहे हैं इसको पूरी तरह से। आप अभी कदम उठा रहे हैं, हमें उस चीज की खुशी है सर। ये इस चीज की जरूरत थी आपके ख्याल? जरूरत है। बहुत शुक्रिया सर जी। इंशाल्लाह दुआ फरमाते रहें, इखलाकी सपोर्ट हमारी करते रहें और इंशाल्लाह गाइड करते रहेंगे तो चले सर आते हैं इस साइड पे। बेसिकली सर आप बिजनेस कर रहे हैं माशाल्लाह आयरन का बिजनेस है सर। हम आर्मी में रहे हैं, आर्मी में हमने बहुत अच्छी सर्विस की है माशाल्लाह। मेडिकल कोर में रहे, आर्मी मेडिकल कोर में बड़ी अच्छी फोर्स है जी सर रहे हैं। तो उसके बाद रिटायरमेंट के बाद अपना बिजनेस शुरू किया और माशाल्लाह अल्लाह पाक ने। अच्छा हाजी साहब इधर एक क्वेश्चन है, मतलब मैं समझ सकता हूँ कि जितनी अच्छी आपने सर्विस की है और एक ब्रिलियंट इंसान ही उस हद तक पहुंच सकता है, तो यार बिल्कुल तजाद नहीं सी कि सर उधर मेडिकल बड़ी फेस्टिकेटेड सी फील्ड है। अच्छा इधर सर आपने हार्डवेयर का कारोबार शुरू किया, तो सर ये मतलब किस तरह, थोड़ा सा ये करेंगे फिर हम इंशाल्लाह पॉलिटिक्स की तरफ। मैं आर्मी में था ना, तो आर्मी में भी मैं तकरीबन हमारे जो आला अफसर थे जिनके साथ मेरी ड्यूटी थी, उनके मतलब ज़ाती काम या सर्विस के काम वो मैं सर अंजाम देता। अच्छे काम करने की वजह से उन्होंने मुझे अच्छी अच्छी ड्यूटियाँ वहाँ कराई। मेरा बेसिकल ट्रेड आर्मी मेडिकल कोर में ड्राइवर था, यानी कि जो खिदमत मेरे से हो सकती थी अपने गांव की, अपने रिश्तेदारों की मेडिकल के हवाले से, तो वहाँ पर भी आपने बसर मैंने पूरी अपनी जदोजहद करके ठीक हो गया, मतलब वालिदैन की, अपनी बिरादरी की और दोस्तों की जो खिदमत हो से मैं करता रहूँ। अच्छा तो फिर बिजनेस का ये माइंड कैसे बना? फिर जिस वक्त रिटायर हुआ मेरे बड़े भाई हाजी अमन नवाज साहब जी, वो मतलब इस लाइन में थे ऑलरेडी, ही वाज डूइंग, यानी कि वो अपने गांव में काम कर रहे थे, गांव में काम कर रहे थे। तो उधर उन्होंने जिस वक्त रिटायरमेंट मेरी हुई, उन्होंने कहा यार हम दोनों भाई रल के नौशहरे में काम करते हैं, क्योंकि नौशहरा बड़ा शहर है, अंगा जो है ना वो छोटा गाँव है। और हम दोनों भाई इधर आ गए। इधर आकर अल्हम्दुलिल्लाह हमने जो काम किया, यानी कि इस वक्त मेरे ख्याल में वादी सून में तकरीबन मैक्सिमम पूरी वादी सून को इल्म है कि हम दोनों भाई आर्मी के थे, दोनों भाई आर्मी के थे
اور دونوں نے ہم نے جو کام کیا یا جو کام کریں الحمدللہ لوگوں کی خدمت جو ہو سکتی ہے نہیں وہ آپ اکاموڈیٹ کرتے ہیں ہر کام مجھے پتہ ہے لوگ بتائیں گے علاقہ بتائے گا کہ یہ لوگ کیسے ٹھیک ہو بھائی کام اچھا جی وہ نہیں وہ مجھے پتا ہے نا یعنی آپ سے بزنس ڈیل بھی رہتی ہے تو یعنی آپ کس طرح اوبلائج کرتے ہیں یعنی ہر بندے کو میرے سمجھ تو آپ کا یعنی وہ کنٹریبیوشن اچھا سر یہ ہو گئی ٹھیک ہے اچھا پالیٹکس میں سر جی کس طرح آ گئے کوئی پیچھے لیگیسی تھی کوئی بزرگ اور کوئی یعنی ان کا رجحان ہو کر وہاں سے جتنے بھی سابقہ پرانے الیکشن ہوئی ہیں نا سر بھٹو دور کے لے کر یعنی کہ جو ہم ہوش میں تھے اس وقت سے چھٹی آتے تھے دلچسپی لیتے تھے یعنی آپ کو تھا شوق مطلب شوق تھا سر بچپن سے تو جس وقت ریٹائرمنٹ کے بعد میرے سامنے جو الیکشن تھے سن 13 کے نواز شریف صاحب وہ اقتدار میں آئے تھے اس وقت ہم نے بھرپور حصہ لیا جس میں ایکٹیو پالیٹکس جس کو کہتے ہیں بی بی صاحب کو مطلب انگا میں اس کی یعنی کہ ہمارے بی بی صاحب بی بی سمیرا کی بات کر بی بی سمیرا صاحب نون لیگ کی طرف سے تھے اور ہمارے انگا کے جو پرانے سابقہ چیئرمین صاحب آ رہے تھے وہ پہلے نون کے تھے لیکن وہ اس دور میں پی ٹی آئی میں چلے گئے تھے تو پی ٹی آئی نون کا آدمی نہیں تھا تو اس وقت میں نے بھرپور طریقے سے مطلب ادھر الیکشن میں حصہ لیا اور اچھے نتائج لیے اور سمیرا کو اچھی طرح ہم نے نا مطلب وہ بڑی ہیوج میجورٹی اس وقت 2013 اچھی لیڈ پر ہم نے انگا میں ان کو ہم نے ٹھیک ہوا اچھا پھر سر یہ جو بی ڈی الیکشنز تھے اس میں پھر آپ کیسے آئے پھر ساتھ ہی بی ڈی الیکشن آ گئے تو میں نے ادھر حصہ لیا تھا لوگوں نے میرے ساتھ ماشاءاللہ بہت اچھے لوگوں نے تعاون کیا تھا پھر انہوں نے مجھے کہا یار کہ آپ نون کی طرف سے نا اچھا میں ادھر ایک سوال کروں گا سر مطلب کوئی بھی ابھی باقی پارٹیز والے بھی آئیں گے انشاءاللہ پیپلز پارٹی پی ٹی آئی جو یعنی مذہبی پولیٹیکل جماعتیں ہیں ان کے بھی لوگ آئیں گے تو ایک کوشچن یہ ہے کہ اچھا نون لیگ کی طرف آپ کو رجحان کیوں تھا مثلا یعنی میاں صاحب کی طرف جو تھا مطلب کیا سوچ کے ایک سر میرے سروس کے دوران جو ہے نا سروس کے دوران دو پارٹیاں تھیں ایک اس وقت پیپلز پارٹی اور بڑا ٹف مقابلہ تھا دونوں میں سے ہمیں یعنی کہ شروع سے نون لیگ کے ساتھ لگاؤ تھا کیونکہ نہیں لگاؤ کسی پرفارمنس یعنی کہ نواز شریف صاحب کے اچھے کاموں کی وجہ سے سڑکیں اچھی بنوائیں یعنی کہ یہ مطلب انہوں نے دھماکے وغیرہ جو کیے ان میں سے ہمیں جو اچھا کام لگا بھی اچھا ڈیفینیٹلی ملک کا دفاع یعنی کہ ملک کی حساب سے ہم نے تھوڑا اس کو جو ہے نا زیادہ مطلب پہلے بھٹو صاحب کو ہم پسند کرتے تھے اس کے بعد نواز شریف صاحب آ گئے پھر ہم نواز شریف کو مطلب اپریشیٹ کرتے رہے ان کا مطلب جہاں بھی الیکشن ہوتا تھا یہاں کر کوشش کرتے تھے اور ان کو کرم بخش صاحب آئے ان کے ساتھ ہم نے الیکشن لڑا ان کو الیکشن ووٹ کر دیے پھر نعیم صاحب آ گئے نعیم صاحب کے بعد پھر ہمارے بی بی صاحب آ گئے تو مطلب ہر الیکشن میں نون کے ساتھ ہم نے یعنی وہ افیلیشن رہی اور آج تک جب میں آپ سے بات کر رہا ہوں کہ یعنی سٹل وہ آپ ہے اچھا جی سر آگے چلتے ہیں اس کے بعد 2013 کے الیکشن ہوئی آپ نے میڈم سمیرا کو یعنی آپ نے سپورٹ کیا اور اس کے بعد وہ بڑی ہیوج میجورٹی سے جیتی اچھا اس کے بعد سر آ گیا کہ 2015 میں شاید وہ یہ ہاں بی ڈی الیکشنز ہوئی تو اس میں بی ڈی الیکشن میں مجھے ٹکٹ مل گیا چرمینی کا نون لیگ کی لیکن ہمارے یونین کونسل انگا میں ہماری بدقسمتی سمجھیں یا جو بھی سمجھیں 4 نون لیگ کے کھڑے ہو گئے تو ووٹ ڈسٹریبیوٹ ہو گئے تو اس میں آپ نے مجھے بتایا کہ غلی صاحب ایک کھڑے گئے موڈلی کی طرف سے بیگ صاحب اگالی کی طرف سے ایک انگا میں نا ایک ہمارے شوکت صاحب تھے وہ بھی نون کے تھے وہ ویسٹ بن گئے تو اس کی وجہ سے لیکن پھر بھی ماشاءاللہ 300 ووٹ ہم نے اپنے شہر میں جانا تو اچھا اس میں یعنی جو آپ کو ڈیفیٹ ہوئی 35 ووٹس آپ مجھے بتا رہے ہیں یعنی کہ ہم اوور آل جو ہم جو آ رہے ہیں نا وہ 35 ووٹ سے مطلب ٹھیک ہو گیا اچھا سر یہ تو چلیں ٹھیک ہے ہار جیت یعنی ہوتی رہتی ہے اب مجھے یہ بتائیں کہ اپارٹ فرام ڈیٹ کہ چلیں آپ چیئرمین تو نہیں بن سکے تھے اچھا لیکن آپ پاکستان مسلم لیگ نواز کے آپ کارکن تو تھے ٹھیک ہے نا سر اچھا اب یہ تھا کہ 13 سے لے کے پھر 17 تک میاں صاحب کی رہی پھر خاقان صاحب یعنی مطلب نون لیگ نے کنٹینیو کیا اور 5 سال پورے کیے تو ڈیفینیٹلی سر یعنی آپ کو یعنی جو حکومتی پارٹی کی سپورٹ ہوتی ہے وہ تو تھی تو ود ان دیٹ ٹائم آپ نے انگا کے لیے کیا ڈیولپمنٹ کروائی انگا شہر میں سر ماشاءاللہ جو میرے سے ہو سکتا تھا نا میں نے تقریباً 2 محلوں میں نا نلکے کرائے تھے
ٹھیک ہے, یعنی بور ہوئے, مطلب 2 بور کرائے ان کا پانی, پانی کی کمی تھی مطلب, جی جی. ٹھیک ہو گیا. اس کے بعد شہر کی جو مین گلیاں تھیں نا جی, ٹھیک ہے, تقریباً 75% گلیاں میں نے, اچھا وہ سولنگ کروائی آپ نے یا روڈ بنے, مطلب سولنگ بھی کرائی, اور ہمارے شہر کا جو مین یعنی کہ گھر کے سامنے جو روڈ ہوتی ہے نا, جو گیٹ ہوتا ہے, ہماری وہ روڈ ایسی خراب تھی کہ میرے خیال میں ادھر گاڑیاں اگر کسی کو بکنگ کے لیے کہو تو وہ کوئی بکنگ کے لیے انگے میں جاتا نہیں تھا. اچھا ٹھیک ہے. تو یعنی کہ انگا سے لے کر ہمارے ایک قبرستان ہے بی فاطمہ والی, وہاں تک روڈ کی وہ حالت تھی کہ گاڑی نہیں جا سکتی تھی. لیکن ماشاءاللہ مجھے اللہ تعالیٰ نے نعمت دی, میں نے ان کو جوید صاحب سے اس وقت ایم پی جاوید بھائی, جوید ایم پی اے, ان سے اور بی بی صاحب سے میں نے گرانٹ لے کر, اور آج تک بھی وہ تاریخی رستہ میں نے بنوایا, روڈ بنوائی, جو ابھی بھی گاؤں والے بچے بتائیں گے کہ وہ آپ آج تک انشاءاللہ یعنی کہ 100. تو یہ جو یعنی آپ نے روڈ بنوایا تھا, میگا پروجیکٹ آپ کو, اچھا یہ تقریباً کتنی, یعنی مجھے لینتھ اس کی اندازن ہوگی, وہ کتنا ہوگا تقریباً جتنی بھی گلیوں کے پیسہ ملتا تھا وہ 10 فٹ چوڑا ہوتا تھا اور 4 انچ موٹا, لیکن میں نے 12 فٹ چوڑا کرایا اور 6 انچ موٹا کرایا, اور خود کھڑے ہو کر میں نے کام کرایا, جس کی وجہ سے ٹھیکیدار بھی میرے سے کان پکڑتا تھا کہ یار آج تک ایسا کام کسی نے کرایا. تو میں نے جو کام کرایا آج تک وہ کام بتاتا ہے کہ کام کسی نے کرایا ہے, اور تقریباً میرے خیال میں 1.5 کلومیٹر بنتا ہے یا کلومیٹر بنتا ہے. اچھا مطلب بڑا, یعنی کہ وہ جو 1.5 کلومیٹر نواز صاحب بڑا, یعنی کہ بڑی ایریا کور ہوتا ہے, اچھا کام ہوا ہے. تو وہ یعنی سڑک آج بھی ماشاءاللہ اسی طرح. شہر کے اندر جو خستہ گلیاں تھیں, اسی طرح وہ تقریباً شہر کے جو ضروری کام تھے وہ میں نے پرائرٹی بیس پر کرائے, پرائرٹی بیس یعنی کہ ٹھیک ہو گیا. اچھا اس کے علاوہ یعنی یہ تو یعنی آپ کے پروجیکٹس ہو گئے, اس کے علاوہ آپ نے مطلب جو یعنی مورلی اخلاقی سپورٹ یعنی اپنے اخلاقی کچھ 1-2 بندے کو سروسنگ میں نے دلائی, ایک ہمارے لیڈی صاحب تھی ان کو کرائی. اس کے بعد جو بھی یعنی کہ کام اس قسم میں ہوتے تھے, یعنی کہ کسی کے ذاتی کام تھے یا کسی کا کوئی بیمار کو سی, یا ویسے اخلاقاً جو ہمارے شہر کے مطلب اس قسم کے غریب لوگ ہوتے ہیں ان کی ہم جو ہو سکتا ہے وہ ان کا ہمارا تعاون ان کے ساتھ ہوتا ہے, اور انشاءاللہ آگے بھی کرنے کے لیے تیار ہیں, پہلے بھی کرتے رہیں. ٹھیک ہے جی. اچھا پھر جب عمران خان صاحب کا دور آ گیا, اب یعنی یہ تو وہ ڈیولپمنٹ 13 سے 18 میاں صاحب کی حکومت تھی. اچھا اور اس وقت یعنی شہباز صاحب پنجاب میں تیسی ہے, بی بی یہاں بھی تھیں, بی بی سمیرہ جو ہے. اچھا اس کے بعد سر یہ کہ ڈیفینیٹلی جب آپ حکومت میں ہوتے ہیں نواز بھائی تو آپ کو سپورٹ ہوتی ہے, اچھا آپ کو فنڈز بھی مل جاتے ہیں. ٹھیک ہے, پاکستان میں ایک سسٹم ہے کہ بے شک اگر اپوزیشن کا بندہ جت گیا ہے نا اور حکومت ہار گیا ہے تو ڈیفینیٹلی مطلب یہ کہ حکومتی پارٹی کا ایک ایج ہوتا ہے, آپ کام کروا لیتے ہیں. اچھا اب آگے آپ کے اوپر نا بینگ اے پولیٹیکل ورکر, اور سر اس دور میں بھی نا نواز شریف دور میں ہمارے ایک عزیز ہیں, ہمارے بہت تعلق ہے ان کے ساتھ, مقصود صاحب میاں چنو سے ہیں, وہ ہمارے انکل تھے, ان کے والد صاحب شیرون صاحب وہ فوت ہو گئے, ان کے بزدار صاحب کے ساتھ بہت تعلق تھے, عثمان بزدار, یعنی کہ ان کے ساتھ بور لے, تو عثمان بزدار کی طرف سے ان کو کہہ کر انہوں نے ہمارے شہر کے لیے. اچھا نہیں میں ادھر ہی آ رہا ہوں کہ 18 تک تو یہ تھا نا کہ چلیں ایک ایج تھا. اچھا اب ڈیفیکلٹ یہ کہ جب خان صاحب کا دور آیا تو ڈیفینیٹلی مشکل دور تھا, یعنی یہ دور 2022 تک رہا جب تک خان صاحب کی حکومت ختم نہیں ہوئی. تو وہ جو 3 سال کا یعنی ایرا تھا, ٹائم تھا, تو اس میں سر آپ نے اپنی مدد آپ کے تحت کچھ لوگوں کی خدمت کی یا یعنی پارٹی بیس پہ کوئی کی, اچھا کوئی کمیونٹی مدد دوستوں کے ساتھ مل کے کی, اچھا یہ یعنی ٹائم میں آپ نے کیا کیا؟ اس میں ہمارے وہ جو مقصود صاحب تھے نا وہ انہوں نے خود بھی یعنی کہ انٹرسٹڈ, کیونکہ ان کا سب کا گاؤں تھا, تو ہم لوگوں نے بھی کوشش کی کہ ہمارا ان کے ساتھ بہت زیادہ تعلق ہے, ان کو ریکویسٹ کی اور انہوں نے ہمیں کوفی سے ہنگا کارپوریٹ سڑک ہماری وہ انہوں نے بنوا کر. اچھا یعنی اپوزیشن میں ہوتے ہوئے بھی تسی چونا لایا انہوں نے, تسی ان کو کام لیا مطلب. اس کے بعد یہ نشرت شک کوٹ, اور اس کے بعد پھر جو ہمارے تھے ایم پی تھے وہ ان کو دیکھ کر پھر انہوں نے اپنی یعنی کہ ان کی ویلیو کم ہو رہی تھی, انہوں نے پھر امنا سے اگالی سے پھر یہ ہمارا سوڑی موڑ ہے وہاں تک پھر انہوں نے ہمیں سڑک دی, جس کی وجہ سے ہمارا یہ کام ہمارے شہر کا ہمیں شہر کا یہ مطلب یہ ہے کہ پھر نواز بھائی کافی تیز ہو, مطلب کہ آپ کی پولیٹیکل جو سینس ہے وہ اس مشکل وقت میں پریویل کر رہی تھی کہ میں نے کہاں سے کام لینا ہے.
मेन तो मसला ना कि आवाम को आपने ना सर फैसिलिटेट करना फिर सर हमारे एक शहर में ना एक बी फातिमा वाली कब्रिस्तान है, उसकी हमारी जो है ना बिल्डिंग खस्ता थी, मतलब ये उसकी बिल्डिंग को बिल्कुल। अच्छा, ये सारा खान साहब के दौर की बात आप कर रहे हैं? उस दौर में सर हमारे अम्मी जान साहब फौत हो गई, तो वो जो जनाजा गाह था ना उसकी खस्ता हाल थी, तो मैंने कहीं गलती से एक दफा कहा था कि यार मैं इसको ना कोशिश करूंगा इसकी जरा मरम्मत और जरा, तो हमें अल्लाह ताला ने हिम्मत दी और बड़े भाई ने हमारे इत्तेफाक की वजह से हमने पूरा जनाजा गाह जो है ना नई बिल्डिंग हमने अपनी मदद की, अल्हम्दुलिल्लाह। कुछ लोगों ने हमारे साथ तावन किया, पूरी बिल्डिंग हमने नई जो है ना यानी हाँ उसमें मतलब माँ जी की मोहब्बत भी तो थी ना सर, डेफिनेटली सर ऐसी। हाँ मैं ये समझता हूँ जो नेक औलादें होती हैं सर डेफिनेटली यानी अल्लाह ताला उनसे ना यही काम लेता है, माशाल्लाह, प्राउड ऑफ यू सर। अच्छा सर जी अब आगे आ जाएंगे, ये तो चले खान साहब के उस मुश्किल दौर में भी आपने ना जिन्हें कहते हैं तो इन्होंने चूना ला के काम करा लेना, बड़ा टेक्निकली, दिस इज द पोलिटिकल विजडम बस, और अल्लाह की पहला बंदा एफर्ट करता है, सोचता है, फिर अल्लाह ताला ठीक हो गया जी। अच्छा सर अब आ जाए मौजूदा यानी जो दौर यानी हुकूमत है, पहले तो ये बताएं कि ये पार्टी मोहब्बत से यानी हट के यानी ये कैसा जा रहा है, यानी चले मरियम बीबी की बात कर लेते हैं, यानी बीइंग एक पुराने, मुझे तो पता है कि आप यानी एक जेन्युइन पॉलिटिकल वर्कर हैं और मरियम बीबी यानी एक बड़ी प्रोडक्टिव वज़ीर आला है। अच्छा और उन तक यानी इस अजिज दी जेडी आवाज है ना सर पहुंच जाती है किसी, तो उन्हें मैं ये कहूंगा कि या जो और सीनियर लीडरशिप है भी ये दीज आर द जेन्युइन पॉलिटिकल वर्कर जो यानी आपकी पार्टी के, इसी तरह और पार्टियों के भी जब आएंगे तो मैं पार्टी लीडरशिप से कहूंगा कि ये वो लोग होते हैं जो हर हाल में यानी आपकी पार्टी का एजेंडा जो है यानी वो बुलंद रखते हैं। तो मरियम बीबी कैसी जा रही है एज ए सीएम, मतलब आपने मुझे ना प्रोजेक्ट वाइज बताना है और परफॉर्मेंस वाइज बताना है। सर जो मरियम नवाज जब से आई है ना तो वो मतलब यंग माशाल्लाह लीडर हैं, और उन्होंने जो कदम उठाया ना सर, जो सफाई वाला प्रोग्राम है और वो रब नवाज साहब प्रैक्टिकली हो रहा है, वो पूरे इलाके पूरे पंजाब के लिए जो है ना जो अच्छा पंजाब को तो आप छोड़े ना, जस्ट कम टू द सून वैली, अच्छा ये मेरा इलाका है। अच्छा अभी जो है ना सर देखो ना हमारे मतलब बड़ा रैपिडली हो रहा है, हमारे नौशहरे में जगह जगह बू आ रही होती थी, मैं क्योंकि कारोबार नौशहरे में करते हैं, अभी माशाल्लाह ये है कि डेली बेस पर हर जगह पर सफाई हो रही है, वो ये बहुत अच्छा मतलब है प्रोग्राम है इसमें। अब ढेर मुझे वैसे नजर नहीं आया जब ये उसके बाद उसने घर के लिए गरीबों के लिए उन्होंने जो कर्जा शुरू कर दिया, और अभी वो घर बन रहे हैं लोगों के, ऐसे लोग जो किराए पे बैठे थे वो किराए वाला जो है ना जमा करा रहे हैं और अपने घर में बैठे हैं, यानी कि एक अच्छे ये काम उसने किया, प्रोडक्टिव माशाल्लाह। उसके बाद कारोबारी हिसाब से अभी तक अल्हम्दुलिल्लाह हमें तो जरूरत नहीं है कर्जे की, लेकिन कई लोग कर्जा ले रहे हैं अपने कारोबार के लिए, वो ये भी अच्छा काम है। फिर उसने कोई 800 ग्राम उन्होंने कोई मॉडर्न विलेज की कोशिश की कि मैं अपने पंजाब, अच्छा मॉडर्न विलेज की तरफ मैं तो उससे पहले ना मरियम बीबी जो कोई टॉपिक है मैं आपसे ना एक यानी क्वेश्चन आपको मैं मुश्किल पाण लगा, हाल तक तो मैं तुहानू सवाल कीते बड़े यानी सीधे सीधे। अच्छा मियाँ साहब वज़ीर आला पंजाब रहे, नो डाउट बड़े लीडर हैं, मतलब देखें मेरे कहने नाल कोई फर्क नहीं पड़ता, वो मतलब अल्लाह ताला ने जो उन्हें एक इज्जत दी है, नो डाउट वज़ीर आला रहे, वज़ीर आज़म रहे। अच्छा शहबाज साहब मतलब शहबाज स्पीड चाइना तक मशहूर है, ये शहबाज बड़ा अच्छा अब देखें, अच्छा अब 2 दफा वो भी वज़ीर आला रहे, ठीक है जी, बहुत अच्छा काम किया वज़ीर तक वो माशाल्लाह बहुत नहीं मैं कुछ और क्वेश्चन आपसे करने लगूं। अच्छा मरियम बीबी को यानी ऑलमोस्ट 1 साल आप कह लें कि राउंड अबाउट ये हुआ है, रैपिडली वो काम कर रहे, क्या मैं गलत नहीं कह रहा कि अगर स्पीड वाइज और यानी आप ये चीज करें कि यानी रैपिडली जितना यानी मरियम ने यानी ग्रिप किया है पाकिस्तान की यानी हिस्ट्री में इतना यानी कम अरसे में इतनी रैपिड काम नहीं हुई, किसी ने नहीं, गुलजार साहब रहे हैं या इससे पहले नहीं, मैं इवन क्या कह रहा हूँ कि मियाँ साहब ने बहुत काम करवाया, शहबाज साहब ने बहुत काम करवाया, लेकिन अगर मरियम ने थोड़े टाइम में मैं ये चीज बना लिया कि प्रैक्टिकली जैसे भी आपने घरों की बात की, अच्छा जैसे आपने ये साफ सुथरा पंजाब यही है ना प्रोजेक्ट है, तो वो नाज़रीन ये वो बातें कि अभी मुझे बड़े आराम से दोस्त लिख देंगे कि पक्का पटवारी है, तो मैं हल्फन कह रहा हूँ मैं पटवारी नहीं हूँ,
मतलब ये कि जो चीज आपको सामने नजर आ रही है आप वो बात कर रहे हैं कि मैं यहाँ तक ये कह रहा हूँ कि मरियम बीबी माशाल्लाह जितना रैपिडली सर काम कर रहे हैं, मैंने अपनी लाइफ में अगर मैं पीछे 40 साल की पॉलिटिक्स 35 साल की पॉलिटिक्स देखूं, इतना रैपिडली काम मैंने नहीं देखा। नहीं, किसी ने नहीं सर, इज इट सो? मैं ठीक है, एक साल में इतना उसने किसी ने भी नहीं किया। तो इस स्पीड को जारी रखना, बल्कि जो भी हुकूमत आई है एक साल में तो वो कुछ भी नहीं करते, यानी कि आखिरी सालों में, लेकिन इसने पहले दिन ही इसने आवाज जो है। चले जी, बेस्ट ऑफ लक, अच्छी बात है। अभी आप कोई वो विलेज वाला प्रोग्राम की बात करो, क्या नाम है? विलेज वाला ऐसे हुआ है कि मैंने ना जब से यानी कि ये हुकूमत आई, अच्छा, ये जो विलेज प्रोग्राम है ये भी मरियम बीबी के वो जो मेगा प्रोजेक्ट जैसे कर्जा स्कीम है, जैसे ये अपनी छत अपना घर वाला है मेरे ख्याल में, उसके साथ साथ एक और यानी सफाई प्रोग्राम जैसे है, साफ सुथरा। तो ऐसा जब से ना ये शाकिर बशीर साहब को जब भी मिलते थे, हमें गाँव के लिए फंड मांगे, जब भी मिले उनको मैंने कहा यार हमारे लिए कुछ ना कुछ दें, हमारे मतलब काफ़ी मसाइल हैं, तो उन्होंने वो मेहरबानी मेरे साथ की है कि उन्होंने एक हमें विलेज को उन्होंने कहा कि मैं नाम डलवाऊंगा और मैं कोशिश करूंगा कि आपका गांव जो है ना मॉडर्न विलेज में आ जाए, और अल्हम्दुलिल्लाह अभी वो मॉडर्न विलेज में हमारा नाम आ गया है। तो उम्मीद है अभी महीने अंदर अंदर हमारे काम। तो यानी ये क्रेडिट आप शाकिर साहब को ये शाकिर साहब ने मेहरबानी हमारे साथ की है, क्योंकि नाम तो आप वादी सून में 22 गाँव है, लेकिन 22 गाँव में से हमारा बल्कि कोशिश किया उन्होंने पहला गाँव हमारा है, या फिर मेरे ख्याल में कोई मेरे ख्याल में पहल बदराड़ भी उन्होंने किया है। अच्छा, इस मॉडर्न विलेज प्रोग्राम जो होगा, जी, इसमें क्या स्पेशलिटी क्या होगी, क्या करवाएंगे आप? इसमें सर वाटर सप्लाई का है सर, जो वाटर सप्लाई कमजोर हैं, जो वाटर सप्लाई नहीं है, जिधर पानी नहीं जा रहा है, पीने का पानी जो वो होगा। उसके बाद जितने भी स्कूलों के काम हैं वो होंगे, बिल्डिंग नहीं है या उसमें कोई जो उसके हैं रेनोवेशन, अस्पताल में जो मतलब इस किस्म का मसला कोई कमी पेशी जो फैसिलिटीज हैं वो फैसिलिटीज। उसके बाद गलियों के नंबर लगेंगे, और R to Z गलियां शहर की जो है ना वो इंशाल्लाह जो मतलब दिस इज गुड प्रोग्राम, यानी कि ऑल गलियां जो है ना वो इंशाल्लाह हमारी वो बना कर देंगे। ठीक हो गया। मतलब तो ये कितने अरसे का प्रोग्राम है भाई, उसकी क्या कोई टाइम लिमिट है, कोई रेड लाइन है क्या? नोटिफिकेशन के बाद अभी मरियम ने जो है ना, क्योंकि इस बजट में उसने नोटिफिकेशन किया है, ठीक हो तो पैसा आते हुए गाँव में काम हो रहा है। अभी मरियम साहब ने दोबारा कहीं मीटिंग बुलाई थी और उसमें उन्होंने कहा कि मुझे जल्दी रिपोर्ट दें, जल्दी ये काम होना चाहिए। और अभी मतलब मरियम बीबी के रडार में मतलब ये प्रोजेक्ट है, वेरी गुड, ठीक हो गया इंशाल्लाह। अच्छा सर, ये तो मसला, अब ये बताएं कि वादी असून में जैसे अभी मैं इंशाल्लाह उस पर डॉक्यूमेंट्री बनाऊंगा आपकी मदद से, उछाली में जैसे कहा जा रहा है कि सून में पानी कम हो रहा है, लेवल नीचे जा रहा है, जैसे कह रहे हैं जी कि यानी सोलर पे जबकि ये ट्यूबवेल वगैरह लगे हैं तो पानी का ज़्यादा भी हो रहा है। तो साहब इस सिलसिले में आपने कोई यानी आवाज़ उठाई है, कहीं कोई बात करने की कोशिश की है कि मतलब यानी ये ऐसा मामला है कि ये आपकी ज़िंदगी से जुड़ा हुआ है? जी। तो इस पर कोई सर मैं खुद, मेरा ज़ाती बोर है, मेरा खुद भी यही इसमें शमूलियत है इस काम में। तो हम तो एज ए इलाका उसके लिए हम ये कहते हैं कि डैम बन जाए, मिनी डैम, मतलब हर शहर में बन जाए, उसकी वजह से पानी रुकेगा, उस रुकने से पानी की सेम दी जाएगी, पानी के लेवल ऊपर आएगा, अल्लाह ताला बारिश दे। क्योंकि नहीं कोई जैसे आपने शाकिर भाई से भी ये मॉडर्न विलेज का कहा है, उनको भी हमने तो ये चीज ये उनको आपने प्रपोजल दिया है? हाँ, उनको भी कहा है। और मंसूर साहब हमारे अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान, वो भी माशाल्लाह इस इलाके की बहुत मतलब कोशिश कर रहे हैं, अल्लाह ताला वो अपना एफर्ट कर रहे हैं, हिम्मत दे, और हमारे गाँव के जो है अच्छे इलाके के काम करवा रहे हैं, और हमें खुशी हुई है कि और वो बड़ा दिल से वो ये मैं ये कहूँगा नाज़रीन, मैं छोटी सी बात आपको बताऊं कि मंसूर भाई से मेरी एक ही मुलाकात हुई, दोस्तों के साथ में गया, तो बस मंसूर भाई के पास में ऐसे ही बैठा, तो मैंने कहा जी पॉलिटिक्स बाकी चीज़ें छोड़ें सर, आप क्या सोच के ये कर रहे हैं ना? तो मैंने कहा चले आपके अल्फाज मैं बताता हूँ कि भाई आप समझते हैं कि कंधों पर एक बोझ है इस धरती का, हमने वो बोझ और वो एहसान लुटाना है जो उसने पैदा किया और इस मुकाम तक पहुंचा। तो ये मैं आपको यानी मंसूर भाई की जो यानी माइंड सेट है, मतलब बड़ा अच्छा माशाल्लाह पहले भी बड़े अच्छे कि वो इसको कर्ज समझते हैं सर, लेकिन ये आदमी हमें अल्लाह ताला ने ऐसा दिया है कि ये हमारे इलाके को बहुत यानी कि नो डाउट कोशिश करें कि इलाके की मतलब हर लिहाज से, और उसने खुद भी कहा है कि मैं अपने इलाके को इंशाल्लाह यानी कि तहसीलों में अच्छी तहसील
اور ضلع میں اچھا ضلع کی کوشش کروں گا میں, جو میرے سے ہو سکتا ہے میں کروں گا, اور کر رہے ہیں, یہ بڑی خوشی. نہیں, انہوں نے کہا میں نے قرض اتارنا ہے اس دھرتی کا, یہ انہوں نے مجھے کہا ہے. منصور بھائی کو یاد ہوگا بالکل, انہوں نے یعنی بات کی. دیٹس گڈ. تو اچھا شاکر بھائی کیسا کام کر رہے ہیں؟ شاکر بھائی صاحب وہ ماشاءاللہ شریف بندے ہیں, بہت زیادہ بہت اچھے, ویری نائس, ویری ہمبل. تو کوشش پوری کر رہے ہیں, لیکن صاحب ظاہر ہے پھر کوئی کمی بیشی ہوتی ہیں, لیکن کوشش کریں اور وہ مطلب ہے نا جو ان کے ہو سکتا ہے. نہیں, وہ انٹریکٹ ویسے کرتے ہیں, رابطہ شابطہ کیا جائے تو وہ جی کریں رسپانس کرتے ہیں, کریں گے, رسپونڈ کرتے ہیں, نہیں کر رہے ہیں کام. اچھا, اس کو سر تھوڑا سا بس ایک آپ کوشچن میں پارٹی بیس پہ کروں گا. میرا اپنا جو ہے کمپیریزن ہے, مثلا میں جو پچھلے 10-12 سال سے دیکھ رہا ہوں, کیا یعنی آپ کی پارٹی یعنی سون, میں پوری بات کر رہا ہوں شہرہ, جی کیا آپ سمجھتے ہیں کہ پرفیکٹ لوگوں کے ہاتھوں میں؟ مطلب اس میں یہ ہے سر کہ مطلب نام نہیں لینے کی ضرورت, میں آپ کو جسٹ ایک یعنی کوشچن کیا. مطلب دیکھو نا, ہمارے گاؤں میں علاقے میں تھوڑا کمزوریاں ہیں. مثلا میں آپ کو چھوٹی سی بات بتا دوں تو یہ 2000 کون سا الیکشن ہوئے لاسٹ میں جو یہ 2024 میں ہوئے. 24 میں. ہاں, مطلب یہ ہے کہ آپ کے ایک جگہ پہ میں بھی بیٹھے سر, ٹھیک ہے جی. اب یہ ہوتا ہے کہ یہ ہم بھی پولیٹیکل ورک کر رہے ہیں کہ بھائی, اور یہ میں تمام جو لیڈرز ہیں یہاں پر, پاکستان پیپلز پارٹی, پی ٹی آئی, میاں صاحب کی پارٹی, میاں صاحب یا خاص طور سے مریم بی بی تک تو آواز پہنچ جاتی. میں انہیں ایک چیز یہ بتاؤں گا, یا بلاول صاحب ہیں, کہ جو بیسک ایک لوائل لوگ ہوتے ہیں نا, یعنی انفارچونیٹلی شاید پارٹی کی جو قیادت اور یعنی ان کے درمیانہ گیپ ہوتا ہے. تو میں صرف آپ کو یہ بات تب کہہ رہا ہوں کہ الیکشنز ہو رہے ہیں تو میرے سامنے ہی آپ کے کوئی عہدیدار صاحب تھے, تو وہ جب وہاں پر آئے ہیں تو وہ جناب کہہ رہے سن کہ نچلا ووٹ تو تسی انہوں نے دو نا, تو اتلا تسی بشک دوجے پیپلز پارٹی نے دے دو. اور یعنی 2-3 پارٹیاں تھیں, وہ دونوں ہر پارٹی نے اپنی طرف سے زور لگایا, لیکن ہر آدمی نے اپنی مرضی کی. مطلب ہمارے گاؤں میں ماشاءاللہ ہمارے جو نہیں میں نے کوشچن کیا کیا کہ یہ کیا پارٹی سے وفاداری ہے, میں یہ پوچھ رہا ہوں. ہاں, یہ چیزیں تو سے آ رہی ہیں, یہ ہے, اور یعنی آپ ایڈمٹ کر رہے ہیں کہ میری آبزرویشن ٹھیک ہے, صحیح. چلیں, اب یہ چیز غور کرنے کی ضرورت ہے جو آپ کی صوبائی اور یہاں جو آپ کی ضلعی قیادت ہے, میرے خیال میں ڈیفینیٹلی یعنی انہی کے ڈومین میں آتے ہیں. تو آپ پاکستان کا مستقبل سر کیسا دیکھیں؟ پاکستان کا مستقبل انشاءاللہ اللہ پاک کرم کرے گا. جو ابھی تھوڑے عرصے میں جو ہمارے نام پیدا کیا ہے اس حکومت کے دوران, تو اس حساب سے اگر یہ کوشش کریں, یہ ہماری سب سے بڑی جو ہے کرپشن ختم ہو جائے. جو کرپشن جا رہی ہے, یہ کرپشن آج ختم ہو جائے, ہمارا ملک اتنا ترقی کا بہتر ہو جائے گا. یاد کریں گے بالکل, جب سب سے زیادہ ہمارے ملک نہیں بات سر کرپشن لے کے جا رہی ہے. اس کے لیے ضروری ہے کہ رول آف لا پورا 100% آپ قانون پہ عمل کریں, سارے ادارے قانون کے مطابق اپنی ڈومین میں رہیں. اچھا, جو چور ہے جناب انہوں بالکل کٹہرے, لیکن ہاں یہاں تو میں ان نے حساب لگایا, نوشہرہ میں میں نے حساب لگایا ہر جگہ پہ. نہیں سر, ادھر تو یہ حساب ہے نا, میرا تو ذاتی تجربہ بہت زیادہ کرپشن کہ جڑا چور جو ہے وہ دندناتا پھر رہا ہے, وہ دندناتا پھر رہا ہے, جیڑا بیچارہ مظلوم ہے نا الٹا سر اس پہ پرچے بھی ہو رہے ہیں. اور جناب کئی لوگ یعنی میں آپ کو بتا رہا ہوں نا کہ مطلب لوگ جو ہے نا خراب. اچھا, یعنی تو سر آپ نے کبھی اس پہ آواز نہیں, سون ویلی میں جیسے ابھی میں دیکھ رہا تھا کہ میرے وکلا بھائی ہیں, تو پچھلے دنوں میرے پاس ایک وہ سرکولر آیا, انہوں نے مجھے بھی اس کا یعنی ممبر بنایا, کوئی ٹاؤڈ کمیٹی بنائی ہے اور کوئی اینٹی کرپشن کمیٹی بنائی ہے. جیسے ابھی آپ کرپشن کی بات کر رہے ہیں, تو وہ پھر انہوں نے مجھے ریکویسٹ کی کہ سر آپ بینگ اے پریزیڈنٹ آف پریس کلب آپ اس کے ممبر بنے. تو آپ نے کبھی یعنی ذاتی طور پہ آپ کو یہ فیل نہیں ہوئی کہ مطلب یہاں پر یہ چیز ہے, کیونکہ یہ سب سے بڑا مسئلہ جو ابھی آپ نے کرپشن کا یہ ہے کہ یہاں جو کام جا رہا ہے نا, کوئی غلط بنے کو غلط بندہ کہتے نہیں ہے. مطلب یہ ہوتا ہے نا کہ میں غلط کروں تو سریعام ایک آدمی کہا یار یہ آپ غلط کام کریں, یعنی کہ کسی کی ہمت نہیں ہے کہ کوئی آدمی غلط کام کرے, اس کو روکنے کے لیے کوئی آ جائے یا کوئی اس کو روک. حالانکہ میں کہتا ہوں, حالانکہ میں یہ کہتا ہوں ہر آدمی کہتا ہے چلتا رہے بس. نہیں, حالانکہ میں کہتا ہوں کہ اگر کوئی ٹاؤٹی کر رہا ہے اور کوئی سرکاری ملازم قانون توڑ رہا ہے, کوئی بھی غلطی کر رہا ہے, نہیں تو اگر آپ ٹھیک ہیں اور آپ کھڑے ہو جاتے ہیں تو میرے خیال میں ساتھ بڑے آرام سے یہ معاملات ہو سکتے ہیں, لیکن ہر آدمی کہتا ہے چلو یار دن گزاریں بس, یعنی اس رویے کو چینج کرنا پڑے گا. چلیں, اللہ بہتر کرے گا. اچھا سر جی, پرفارمنس میں بھی ساری بات ہوگی,
اور یعنی مزہ ہے آپ کا انٹرویو کرتے کیوں پروڈکٹیو لوگ ناظرین میں پھر کہوں گا بہت سارے فون آتے ہیں مینوں اکثر نا صحیح وہ جو فلانا عہدیدار ہے سر وہ بھی لے لو فلانے دا بھی لے لو تو میں اسے کہتا ہوں جی یہ ٹرانسپیرنٹ لوگوں کا کہ ابھی یہ حاجی صاحب ہیں الحمدللہ کوئی بندہ ایسے چک کے نہیں کہے گا کہ یار مصطفیٰ صاحب تسی کیڑے بندے نوں بٹھایا تو میرے لیے یعنی میری ویلیو بڑھ رہی ہے آپ میرے ساتھ بیٹھ رہے ہیں تو میرا پروگرام خوبصورت ہو رہا ہے تو سارا ایسے ہی رہیے گا اچھا بالکل آخر میں سامنے لینز ہے کیمرہ ہے سارا وہاں دیکھیں گے اور پاکستان کی قوم کو سر آپ بینگ اے پاکستانی مبوطن پاکستانی آپ کیا میسیج دیں گے سر سامنے لینز سر بس ہم یہ کہیں گے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے ملک کو سرسبز خوشحال رکھے اور ہمیں دن دگنی رات چگنی جو ہے نا ترقی دے اور ہمیں بہت خوشی ہوگی کہ جو بھی آئے ہمارے ملک کے لیے اچھا ہو اور اچھے کام کرے اور ہمیں بہت خوشی ہوگی اور ہم بہت خوش ہیں اس کہ ہمارا کام اچھے جا رہے ہیں بہت شکریہ حاج صاحب ناظرین یہ تھا یعنی آج کا پروگرام یہ پروگرام آپ کے لیے آپ اس پروگرام کے لیے آپ اس پروگرام کا حصہ بن سکتے ہو آپ بھی آئیں ہوسٹنگ سیکھیں ہوسٹنگ کریں اور ایسی بڑی پرسنالٹیز کے انٹرویوز آپ لیں ٹھیک ہے جی اللہ تعالیٰ پوری دنیا پر پاکستان پر بچے بیل بوٹے پر اپنا کرم کرے فضل کرے آمین پاکستان زندہ باد پاکستان کو اللہ تعالیٰ دنیا میں عروج دے انشاءاللہ تعالیٰ ملیں گے جی اگلے ولاگ میں ایک بالکل اسی طرح کی خوبصورت پرسنالٹی کے ساتھ تب تک لی دیجیے اجازت ٹھیک ہے سر خدا حافظ